अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद JNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 12 सितंबर 2020 है और आज दिन है हफ्ते का। ये टॉप 10 विद JNM का शाम का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये पाकिस्तान से है। नाज़रीन काम, भारत दरिंदगी से बाज नहीं आया। LOC पर आज फिर भारतीय फायरिंग के वाक़या पेश आया है, जिसके नतीजे में एक बच्ची शहीद जबकि कई ज़ख्मी हुए हैं। पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई के अंदर 3 भारतीय फ़ौजी ज़ख्मी हो गए हैं और भारत की मुतअद्दिद चेक पोस्टें भी तबाह कर दी गई हैं। इत्तलात ये हैं कि भारत गुज़श्ता 1.5 हफ्ते से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुसलसल इश्तिआल अंगेज़ी को बढ़ा रहा है और इसका हदफ ये है कि चीन और भारत के दरमियान जो तनाज़ा या कशीदगी या जंग है उसका रुख पाकिस्तान की तरफ मोड़ दिया जाए, पाकिस्तान पर हमला कर दिया जाए। लेकिन पाकिस्तान की अफवाज और इसी तरह से पाकिस्तान के खुफिया इदारे और हुकूमत और अवाम भरपूर तैयार हैं। ताज़ा तरीन इतलात मौसूल हो रही हैं कि LOC पर पाकिस्तान की फ़िज़ाइया मुसलसल पेट्रोलिंग और अलर्ट है। आगे बढ़े हैं काम। जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये दोहा कतर से है। ताज़ा तरीन खबर मौसूल हो रही है कि अमन मुज़ाकरात की इफ्तिताही तकरीब दोहा के अंदर आज हुई है। तालिबान और अफ़गानिस्तान के सियासतदानों के माबैन इंट्रा अफ़गान मुज़ाकरात का राउंड बाकायदा शुरू हो चुका है। तालिबान के जो क़यादत के लोग हैं या लीडर हैं उन्होंने मुस्तक़बिल के अफ़गानिस्तान के हवाले से बयानात दिए हैं और इसमें तालिबान के जो सियासी दफ्तर के ज़िम्मेदार हैं मुल्ला अब्दुल गनी बरादर, उनका ख़िताब भी सामने आया है। इफ्तिताही तकरीब से उन्होंने अपने ख़िताब के दौरान कहा है कि अफ़गानिस्तान का मसला पुरअमन तरीके से हम हल करना चाहते हैं। मुस्तक़बिल के अफ़गानिस्तान का जो मंजरनामा होगा या वहाँ का जो निज़ाम हुकूमत होगा वो इस्लामी होगा। इस्लामी क़वानीन पर तालिबान कोई कंप्रोमाइज़ या समझौता नहीं करेंगे। साथ साथ तालिबान लीडरों ने वाज़े कर दिया है कि वो तमाम के तमाम सियासतदानों का या तमाम के तमाम धड़ों का वो एहतराम करना चाहते हैं और मुज़ाकरात करके उनके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। और साथ साथ नाज़रीन काम, तालिबान ने 22 काबुल फ़ौजी भी रिहा कर दिए हैं और ये इस वजह से रिहा किए गए हैं कि उन्होंने इंटर अफ़गान मुज़ाकरात का राउंड शुरू किया है। इसके अलावा नाज़रीन काम इत्तलात ये हैं कि दुनिया भर से तालिबान को सराहा जा रहा है और उन्हें अमन का पैगंबर डिक्लेयर कर दिया गया है कि उन्होंने मुज़ाकरात के ज़रिए से 19 साला जंग को ख़त्म करने की तरफ पेश कदमी की है। तालिबान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा है कि निहत्ती अवाम पर काबुल फ़ौजों ने आज बमबारी भी की है। आगे बढ़ लेते हैं काम। जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये चीन और भारत के दरमियान जंग और तनाज़े के हवाले से है। नाज़रीन काम, भारत ने अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया से मदद तलब कर ली है। भारत ने मिलिट्री मुआहिदे कर लिए हैं कि चीन से बहुत बड़ा ख़तरा दरपेश है, लिहाजा अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया उनकी मदद करें। और रूस से और इसी तरह से इसराइल से भी मुआहिदों की खबरें सामने आ रही हैं। लेकिन चाइना मुसलसल भारतीय इलाकों पर कब्ज़ा करता जा रहा है। इसके अलावा नाज़रीन काम इत्तलात ये हैं कि अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया ने भी धमकियाँ दी हैं चीन को कि वो बाज रहे वरना साउथ चाइना सी के अंदर तमाम जजीरों पर कब्ज़ा कर लिया जाएगा। दूसरी जानिब राजनाथ सिंह भारतीय वज़ीर दिफा ने साबिक फ़ौजी अफसरान से इंतहाई खुफिया मुलाकात की है, जिसमें फ़ौजियों को ये कहा गया है कि वो इस वक्त भारत चूँकि जंग की पोजीशन में है लिहाजा साबिक फ़ौजी भी अपना किरदार अदा करें। इसके अलावा इत्तलात ये हैं कि आज भारत के अंदर 2 भारतीय फ़ौजियों को कत्ल कर दिया गया है। दूसरी जानिब दिल्ली असम्बली के अंदर फ़ेसबुक के मुतनाज़ा क़वानीन या फ़ेसबुक के मुतनाज़ा किरदार के हवाले से वहाँ के जो ज़िम्मेदार हैं उनको तलब किया गया है कि वो BJP को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं। आगे बढ़े काम। जो आज की चौथी बड़ी खबर है ये मकबूजा कश्मीर से है। नाज़रीन काम, भारतीय मीडिया और भारतीय हुकूमत दावा कर रही है कि चीन कश्मीरी मुजाहिदीन को असलहा पहुंचा रहा है। आज भारत ने तकरीबन 8 के करीब कश्मीरी नौजवानों को गिरफ्तार किए हैं बारामूला और पुलवामा से और उन पर इल्ज़ाम यह है कि उनसे चीनी असलहा पकड़ा गया है। चीन कश्मीर के अंदर दाखिल होकर मुजाहिदीन की मदद कर रहा है। दूसरी जानिब इत्तलात ये हैं कि भारतीय फ़ौज ने कश्मीर में 3 मज़दूरों को इनकाउंटर के अंदर शहीद कर दिया। उनके लवाहिकीन ने लाश मांगने का मुतालबा किया है। नाज़रीन काम, आप जानते हैं रोज़ाना की बुनियाद पर भारत की दरिंदा गासिब फ़ौज कश्मीरियों को अगवा करके उन्हें जाली इनकाउंटर के अंदर, फेक इनकाउंटर के अंदर शहीद कर रही है।
کشمیر ہی سے ایک خبر یہ بھی ہے کہ انسانی حقوق کی وائلیشن کے خلاف وہاں تمام کے تمام کشمیری اور انسانی حقوق کی تنظیمیں احتجاج کر رہی ہیں۔ آگے بڑھے ناظرین، جو آج کی پانچویں بڑی خبر ہے یہ پاکستان اور بھارت سے ہے۔ ناظرین، پاکستان سے بھارت کئی ہندو خاندانوں نے ہجرت کی تھی۔ مودی نے انہیں سبز باغ دکھایا تھا، لیکن 1 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے۔ پاکستان سے جانے والے درجنوں ہندو خاندان شدید پریشانی میں ہیں اور وہ واپس پاکستان لوٹنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح کی خبر یہ تھی کہ 11 ہندو جو پاکستانی تھے، جو پاکستان سے ہجرت کر کے مودی کے کہنے پر بھارت گئے، انہیں قتل کر دیا گیا تھا۔ ان کے قتل کا مقدمہ پاکستان کے اندر درج کر لیا گیا ہے اور مودی سے ان کے قتل کا حساب مانگا جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین، خبر یہ ہے کہ بھارت کے اندر جو دلت نسل کے ہندو ہیں اور مسلمان ہیں، انہیں بھی مودی کے دہشت گرد RSS کے غنڈے شہید کر رہے ہیں۔ آگے بڑھے ناظرین، جو آج کی چھٹی بڑی خبر ہے یہ ترکی سے ہے۔ ناظرین، ترکی کی وزارت خارجہ نے عربوں کو وارننگ دی ہے کہ عرب مسئلہ فلسطین سے غداری نہ کریں ورنہ انہیں تاریخ کبھی معاف نہیں کرے گی۔ بحرین اور اسرائیل کے تعلقات پر باقاعدہ سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے ترکی کی وزارت خارجہ کی جانب سے، اور طیب اردگان کی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ فلسطین کی حمایت بھی جاری رکھی جائے گی اور ساتھ ساتھ فلسطین کی آزادی کے لیے ترکی لڑتا رہے گا، جد و جہد کرتا رہے گا۔ دوسری جانب ترکی سے خبر یہ بھی ہے کہ یورپ کے خلاف نئی فوجی مشقیں ترک حکومت نے شروع کر دی ہیں۔ ترک فوجیں اس وقت یونان کے خلاف، فرانس کے خلاف متحد ہیں، اور اطلاعات یہ ہیں کہ امریکی سیکرٹری خارجہ مائک پومپیو آج قبرص پہنچے ہیں، جہاں انہوں نے مذاکرات کے ذریعے سے معاملات کو حل کرنے پر زور دیا ہے۔ آگے بڑھے ناظرین، جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے یہ امریکہ، روس اور بیلاروس سے ہے۔ تازہ ترین اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ روس کے اندر آج بھی پیوٹن کے خلاف بڑے پیمانے پر مظاہرہ سامنے آیا ہے، اور بیلاروس کے اندر روسی مداخلت پر یورپی یونین نے دھمکیاں بھی دی ہیں، پابندیاں بھی لگا دی گئی ہیں۔ وہاں پر بھی درجنوں مظاہرین کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اور امریکہ سے خبر یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور جو بائیڈن کے ایک دوسرے پر حملے جاری ہیں اور دونوں اپنی عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے وہاں پر وعدے کر رہے ہیں، لیکن اسی کام پینٹاگون ٹرمپ کو ہٹانا چاہتی ہے۔ اس لیے امریکہ کے اندر رواں سال ہونے والے الیکشن خونی ہو سکتے ہیں۔ فوج اور ٹرمپ کے درمیان شدید ٹکراؤ کا سامنا ہے، اور ساتھ ساتھ اطلاعات یہ ہیں کہ وہاں جو سیاہ فاموں پر تشدد ہے ان کے خلاف ان کے جو مظاہرے ہیں وہ بھی جاری ہیں۔ آگے بڑھے ناظرین، جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ یمن سے ہے۔ یمن کے اندر متحدہ امارات کے ذریعے سے خفیہ اسرائیلی جاسوسوں نے آنا شروع کر دیا ہے، جس پر علیحدگی پسندوں کی جو حکومت تھی جسے متحدہ امارات سپورٹ کر رہا تھا، انہوں نے بھی امارات سے احتجاج کیا ہے کہ اسرائیلیوں کو یمن آنے سے روکا جائے۔ ساتھ ساتھ ناظرین، خبریں یہ ہیں کہ بحرین کے اندر جو اسرائیل سے تعلقات قائم کیے گئے ہیں اس کے خلاف سوشل میڈیا پر شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، اطلاعات یہ ہیں کہ ایران نے جو خلیج فارس یا خلیج عربی کے اندر جنگی مشقیں شروع کر رکھی ہیں، وہاں پر 3 جہازوں کو، امریکی جہازوں کو گھیرنے کا دعویٰ بھی کر دیا ہے۔ آگے بڑھے ناظرین، جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے یہ یمن اور عراق سے ہے۔ ناظرین، تازہ ترین خبر موصول ہو رہی ہے کہ یمن کے اندر سعودی اتحاد نے حوثیوں کے میزائل گودام کو تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ سعودی اتحاد اور حوثیوں کے درمیان شدید جھڑپیں بھی جاری ہیں۔ عراق سے خبر سامنے آ رہی ہے کہ عراقی حکومت نے 4 داعش دہشت گردوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین، شام سے بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ روس نے شام کے اندر، قبرص کے اندر، ترکی سے ملحقہ سمندری علاقوں کے اندر نئی فوجیں متعین کر دی ہیں۔ آگے بڑھے ناظرین، جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ وینزویلا سے ہے۔ ناظرین، وینزویلا کے صدر نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی جاسوس پکڑا گیا ہے جو ان پر حملہ کر کے ان کی حکومت کا خاتمہ کرنا چاہتا تھا۔ ناظرین، آپ جانتے ہیں امریکہ کا پڑوسی ملک وینزویلا تیل سے مالا مال ملک ہے، سونے سے بھی مالا مال ملک ہے۔ دنیا بھر کے اندر سب سے زیادہ قیمتی سونا وینزویلا کے اندر پایا جاتا ہے۔ وہاں پر گزشتہ 2-3 سال سے حالات کشیدہ ہیں اور اس وقت انتخابات چل رہے ہیں۔ امریکہ وینزویلا کے موجودہ صدر نکولس میڈورو کو ہٹانا چاہتا ہے، جس کی وجہ سے وہاں پر کئی امریکی جاسوس پہلے بھی پکڑے جا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اطلاعات یہ ہیں کہ اسرائیل نے حلب پر بمباری کرنے سے انکار کیا ہے اور کہا ہے کہ گزشتہ روز انہوں نے حلب پر بمباری نہیں کی ہے۔ ساتھ ساتھ لیبیا سے خبر ہے کہ وہاں پر باغی ہفتر کے جنگجوؤں کی مدد کے لیے بیرونی کرائے کے قاتلوں کی آمد جاری ہے، جنہیں گرفتار بھی کیا جا رہا ہے۔ آج بھی لیبی حکومت نے 12 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ بہرحال ناظرین، کام دنیا بھر سے یہ تھی آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس دنیا میرے آگے اور غلام نبی مدنی فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔